اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر تم استغفار کرتے ہو، استغفر اللہ، اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہو، اللہ تعالیٰ غفار ہیں، اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ رحمت کی بارشیں برسائیں گے، اپنا فضل تمہارے اوپر برسا دیں گے، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کریں گے مال کے ساتھ، اولاد کے ساتھ، اور تمہیں گارڈنز عطا کریں گے۔ جنات کا مطلب ہوتا ہے گارڈنز، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دیں گے۔ یعنی کہنے کا مقصد کیا ہے؟ ہریالی ہو جائے گی، اچھا وقت آ جائے۔ اور سید الاستغفار ہے، انشاءاللہ آپ کو اگر نہیں آتا تو انشاءاللہ اس کو اپنے اذکار میں شامل کریں۔ سید الاستغفار: اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی انا عبدک وعلی عہدک ووعدک ما استطعت واعوذ بک من شر ما صنعت وابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ بڑا کمال کا استغفار ہے۔